إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. امام مسلم رحمہ اللہ تعالی ایک واقعہ روایت فرماتے ہیں کہ نافع بن عبد الحارث جو کہ ایک تابعی ہیں، ان کو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ کا گورنر مقرر فرمایا تھا. یہ اپنی ذمہ داری چھوڑ کر 60-70 کلو میٹر کے فاصلے پر عثمان کے علاقے میں سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے چلے گئے. جب وہاں ملنے گئے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، خلیفۃ المسلمین نے کہا کہ تم مکہ المکرمہ سے اتنا دور میرے پاس آئے 60-70 کلو میٹر کا سفر کر کے، اپنا نیا کس کا مقرر کر کے آئے مکہ میں؟
مکہ کی گورنری کس کے سپرد کر لیا ہے، کس کو اپنے پیچھے ذمہ دار بنا کے ہے؟ نافع بن حارث نے کہا کہ ابن امسا کو میں پیچھے اپنا نیل کر کے ہے، ابن امسا یہ کون شخص ہے، اس کا کیا تعارف ہے؟ نافع بن حارث نے کہا کہ یہ ہمارے غلاموں میں سے ایک غلام ہے، پیچھے ایک غلام کو اپنا نیا بنا کے تم ادھر میرے پاس آ گئے، اگر کسی کو نیا مقرر کرنا تھا کوئی آزاد شخص کو مقرر کرتے، تم نے تو ایک غلام کو وہاں مقرر کر دیا، اپنے نیابت تم نے ایک غلام کو دے دی، یہ تم نے ایسا کیا کیا؟ امیر المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کو میں نے اپنا نیب اس لیے مقرر کیا کہ وہ قاری قرآن ہے، قرآن کا قاری، قرآن کی تلاوت اچھی طرح کر سکتا ہے، کیونکہ وہ قرآن کا قاری ہے، بھلے وہ غلام ہی کیوں نہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ وہ قرآن کا قاری ہے، اس لیے میں نے اس کو اپنے نائب وہاں مکہ میں مقرر کیا ہے اور آپ کے پاس یہاں ملنے آیا ہوں، آپ کے استقبال کرنے آیا ہوں۔ پھر امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، واقعی تو تم نے بہت ہی اچھا فیصلہ کیا ہے، تم نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، اپنا نیب تم نے ایک قاری قرآن کو مقرر کیا ہے، بھلے تو قرآن ہی کیوں نہیں، میں نے امام الانبیاء علیہ السلام والسلام سے سنا، آپ علیہ السلام والسلام نے فرمایا ان اللہ یرفع فی ھذا الکتاب اقواما واجع به آخرین، اللہ تعالی اس کتاب کی برکت سے، اس کتاب کو پڑھنے کی برکت سے، اس کا قاری بننے کی برکت سے، اس کو یاد کرنے کی برکت سے اور خود ترقی اور بلندی عطا فرماتا ہے، فتح عطا فرماتا ہے، واجبت ہی آخرین، اور جو اس قرآن کو پڑھتے نہیں ہیں تو اسے کچھ جان دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل کر دیتا ہے۔ جو دیکھیں ابھی ایک ہفتہ رہتا ہے رمضان مبارک کے مہینے کے آنے میں سے، ایک ہفتہ، دس دن سمجھ لیں، اتوار کے دن کا انشاءاللہ لہر ہوتا ہے 3 اپریل کا، تو رمضان مبارک کی آمد آمد ہے، اسی بابرکت مہینے میں یہ کتاب نازل ہوئی، یہ قرآن اسی مہینے میں نازل ہوا، یہ قرآن مقدس، یہ بابرکت کلام ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان وَهَذَا كِتَابٌ عِنْدَ اللَّهِ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ، اے میرے بندوں یہ بابرکت کلام ہے، یہ مبارک کلام ہے، اس کی پیروی کرو، اس کو پڑھو، اس کے مطابق اپنی زندگی بناؤ۔ کتاب اللہ علیہ مبارک لی، مبارک لی تکبر آیات ہی ولی تذکر الالبار، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ بابرکت کتاب جو ہم نے نازل کی ہے، کیوں؟ لی تکبر، تاکہ لوگ اس کلام کی آیات مبارکہ میں غور و فکر کریں، تکبر کریں، اور جو ان الباب ہیں، جو عقل والے ہیں، جو سمجھدار ہیں، جو فقیر ہیں، وہ اس کتاب سے نصیحتیں حاصل کر، یہ کتاب بھی بابرکت ہے۔ جس رات میں یہ کتاب نازل ہوئی اس رات کے بارے میں فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنتم منذرین، ہم نے اس کتاب کو لیلۃ مبارکہ میں نازل کیا ہے، یہاں بہت سارے لوگوں نے دھوکہ دیا ہے،
یہ لیلہ مبارکہ کو سب نے برات قرار دیا، حالانکہ لیلہ مبارکہ کی صلات کو قرآن نے فرما دی، بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناه فی لیلۃ القدر، لیلہ مبارکہ سے مراد شب قدر ہے نہ کہ شب برات، جس رات میں یہ بابرکت قرآن نازل ہوا وہ رات بابرکت ہے، یہ قرآن یہ خود بابرکت کلام ہے، اور جو ذات اس کو نازل فرمانے والی ہے وہ ذات بابرکت ہے، تبارک الذی نزل الفرقان، بابرکت ہے وہ ذات جس نے اس فرقان کو نازل فرمایا، کس پر؟ علی عبدہ اپنے بندے پر، کیوں؟ لیکن للعالمین نذیرا، تاکہ قیامت تک آنے والے تمام کے تمام جہانوں کے لوگ قیامت تک آنے والوں کے لیے یہ رسول، یہ پیغمبر، یہ نبی کرانے والا ہو، اور اللہ الذی لہ ملک السماوات والارض، وہ اللہ جو بابرکت ذات ہے، جو مبارک ذات ہے، اسی کے لیے بادشاہت ہے آسمان کی اور زمین کی، ولکن تک ولدن، اس کی کوئی اولاد نہیں، ولم یکن لہ شریک فی الملک، پوری دنیا میں اس کے علاوہ کوئی بادشاہ نہیں ہے، اس کی بادشاہت میں کوئی شریک نہیں ہے، وکبر ہو، ایک ایسے پڑھا وکبر ہو تکبیرا، اللہ تعالیٰ کی بڑے بیان ہے، اور یہاں فرمایا خلق کل شیء فقدرہ تقدیرا، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا فرمایا اور اندازے کے ساتھ پیدا فرمایا، تو یہ بابرکت کلام ہمارے اندر موجود ہے، یہ وہ کلام ہے جو الحمدللہ سے لے کر والناس تک اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اللہ کا کلام ہے، یہ بہت دنیا میں یہ ایسی کتاب ہے جس کا ایک ایک حرف اللہ تعالیٰ کے کلام کلام صفت پر مشتمل ہے، جتنا اس کو زیادہ پڑھیں گے اسی قدر یہ حد اللہ کے پاس پہنچے گا، اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتے چلے جائیں گے، جنت کی راہ آسان ہو جائے گی، تو آج اسے تہیا کریں گے، اس کو ہم نے ضرور کم از کم رمضان المبارک میں ایک بار ضرور اس کو مکمل کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، بڑی اللہ کے بندے اس کی فضیلت ہے، اللہ تعالیٰ نے اس بابرکت کتاب کی قسمیں کھائی ہیں، حامیم والکتاب المبین، مجھے کتاب مبین کی قسم ہے، یہ اللہ تعالیٰ فرما کر فرمایا، یہ ایسا مقدس مطہر اور بابرکت کلام ہے کہ لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید، باطل کبھی سے بھی اس میں داخل نہیں ہو سکتا، کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کرتا ہے، تنزیل من حکیم حمید، ایسی حکیم ذات کی طرف سے یہ نازل کرتا ہے جو تاریخ کے لیے، فرمایا قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله لا ياتون بمثله، پوری انسانیت کا جن بھی جمع ہو جائے، فرشتے بھی جمع ہو جائے، بن فرض و محال ساری اللہ کی مخلوق جمع ہو جائے، اس جیسا کلام لانے کے لیے نہیں کر سکتے، لا ياتون بمثله، تو یہ مقدس مطہر کتاب، یہ کلام ہمارے اندر موجود ہے، ہمیں اس کو پڑھنا چاہیے، اس کے مطابق اپنی زندگی بنانا ضروری ہے، اور جو اس کو پڑھتے ہیں کہ دل کو سکون ملتا ہے، ٹھنڈک پہنچتی ہے، راحت پہنچتی ہے، اور اس بابرکت کلام کو فرشتے سنتے ہیں، امام الانبیاء علیہ السلام کی صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث، آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ اس وقت کی بات ہے جب سیدنا حسین حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقدس کتاب کی رات کو تلاوت کرنے شروع کی، سورۃ الکہف پڑھنا شروع کی، سورۃ البقرہ پڑھنا شروع کی، جیسے قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی، اور تلاوت کس جگہ پر کی؟ جہاں وہ اپنے باڑے کے پاس بیٹھ کر، تاکہ گھر والوں سے کسی کو پتہ بھی نہ چلے، چھپ کر اللہ کے کلام کی تلاوت کر رہے ہیں، حسین بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے،
جیسے اونچی آواز سے تلاوت کرنا شروع کی ان کے بارے میں ان کا اپنا گھوڑا لٹکنے لگا, اچھل کود کرنے لگا. تلاوت بند کی تو گھوڑے نے بھی لٹکنا بند کر دیا, اچھل کود کرنا بند کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد پھر تلاوت شروع کر دی, پھر وہی ان کا بیٹا یحییٰ اس گھوڑے کے پاس ہی سو رہا تھا. یہ ڈر گئے کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بیٹے کو یہ گھوڑا رون ڈالے, تلاوت بند کر دی. تلاوت کیسے بند کی, باہر آئے آسمان کی طرف نظر ڈالی, پتا چلا کہ چھوٹا سا ایک بادل کا ٹکڑا ہے جس نے روش لیا ہے اور وہ منہ دکھائی دے رہی. دیکھ رہے ہیں جیسے ہی تلاوت شروع کرتے ہیں وہ بادل کا ٹکڑا نیچے آ جاتا ہے, روشنی اور زیادہ ہو جاتی ہے, تیز ہو جاتی ہے. تلاوت بند کی, یہ آہستہ آہستہ بادل کا ٹکڑا اوپر جانے لگا, روشنی کم ہونے لگی اور گھوڑے کا بھٹکنا بھی بند ہو گیا. آخر کار تلاوت بند کر دی. صبح ہوئی, اس عجیب منظر کے بارے میں امام الانبیاء علیہ السلام کے پاس فون کیا, ڈسکس کی, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میرے ساتھ اس طرح معاملہ ہو رہا ہے, میں تلاوت کرتا تھا ایک آسمان سے ایک بادل کا ٹکڑا جس میں روشنی تھی ستاروں جیسے وہ میرے قریب آ رہی ہے, ایسے ایسے نیچے میں نے تلاوت ختم کی, وہ روشنی اوپر چلے گی, بادل ختم ہو گیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اقرا یا ابن حزیر, اقرا یا ابن حزیر, اقرا یا ابن حزیر, اے حسین بن حزیر تم پڑھتے رہتے پڑھتے رہتے, تلاوت کرتے رہتے, تلاوت بند نہ کرتے. کیوں؟ اس لیے بادل کے ٹکڑے میں فرشتے آ رہے تھے, تمہاری تلاوت سننے آ رہے تھے. اگر تم پڑھتے رہتے ہیں یہ صبح نیچے آتے ہیں زمین پر آتے اور لوگوں سے یہ فرشتے چھپ نہ سکتے تھے, بلکہ سب لوگ ان فرشتوں کو دیکھتے انسانی شکل میں تمہارے ساتھ. اس کا اندازہ لگائے کہ جس گھر میں جس جگہ پر تلاوت کی جائے وہاں ان کی بڑھتے نازل ہوتی ہے. یہ پورا واقعہ امام بخاری امام مسلم رحمۃ اللہ تفصیل کے ساتھ روایت کرتا ہے. یہ واقعہ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھروں کو آباد کریں تلاوت کے ذریعے. قرآن پاک کی تلاوت بہت کم ہو چکی ہے ہمارے معاشرے میں, ہمارے گھروں میں, بڑے افسوس کی بات ہے. حالانکہ یہ وہ کلام ہے جس کلام میں قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے حق میں سفارش کرتی ہے. یہ سبیع المسلمین ہے اللہ کا کلام, ہم نے اس کے اوپر سے کچھ ڈال دیے ہیں لینا ماشاء اللہ. امام الانبیاء علیہ السلام کی صحیح مسلم کی حدیث, آپ علیہ السلام کی سلام نے فرمایا اقرا القرآن فانه یاتی یوم القیامت یخفی عن اصحابہ. قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ کل قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے کے ہاتھ میں سفارش کرے. اور جس جگہ پر قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے, جو قوم, جو مسلمان کی جماعت, جو مجلس اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں, یہ لوگ فرمایا نزل علیہم السکینہ, اللہ کی طرف سے ان پر سکون نازل ہوتا ہے. ایسے مسلم کی بڑی طویل ہے اللہ اکبر. حفت علیہم الملائکہ, اس پوری محفل کو جہاں اللہ کے کلام کی تلاوت ہو پوری محفل کو چاری طرف سے فرشتے تھام لیتے ہیں. غشیتہم الرحمہ, ایسی محفل کو اللہ کی رحمت ڈھانپ لیتی ہے. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ كَثِيرًا عِنْدَهُ, دنیا والا تم دنیا میں تلاوت کرتے ہو, اس زمین پر چٹائی میں بیٹھ کر, مٹی میں بیٹھ کر اللہ کے کلام کی تم تلاوت کرتے ہو, تذکرہ اللہ تعالیٰ آسمان میں فرشتوں کے سامنے. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ كَثِيرًا عِنْدَهُ, جو لوگ اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا تذکرہ فرشتوں میں کرتے ہیں.
بڑی فضیلت سے ہم محروم ہیں قرآن پاک کی تلاوت نہ کر کے. قرآن پاک تو اپنے گھروں کی زینت تو بنا لی, اللہ کی زینت تو بنا لی, لیکن افسوس میں نے اپنے دل کی زینت اس کو نہ بنا. اللہ اکبر, یہ تو ایسا ہی ہے, ڈاکٹر نے دوائی دی, ہم نے خوبصورت کاغذ میں لپیٹ کے رکھ دیا یا لٹکا دی. یقیناً ایسی دوائی کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا جب تک وہ دوائی کو کھائے نا. اس قرآن کو ہم نے خوبصورت گلاف میں رکھ دیا, دیمک لگ گئی کوئی پرواہ نہیں, اٹھائیں گے کب جب کسی مردے کو اٹھانا ہوگا یا خانے کرنی ہوگی یا کیجا کرنا ہوگا. نہیں نہیں اللہ کے بندو, یہ مقدس کلام ہے, یہ کیوں نازل ہوا؟ آپ اللہ کے دبر القرآن اب آیا قرآن بھی نہ لگو, تم نے قرآن پاک کے آیات مارے میں غور و فکر کیوں نہ کیا؟ اس کو سمجھے, اس کے مطابق اپنی زندگی بنائے, اسی میں کامیابی ہے, اسی میں کامرانی ہے. یاد رکھیے قرآن اور روزے دونوں کا قیامت کے لیے اللہ کے ہاں سپارا کرتے ہیں. روزے کی وجہ سے تو قرآن پاک روزوں کے مہینے بنا رہا ہے. امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی جامع ترمذی کی حدیث, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الصیام والقرآن یشفعانی, روزہ اور قرآن دونوں کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سفارش کریں گے. روزہ کہے گا اللہ میں نے دل بھر اس کو پیاسا رکھا, بھوکا رکھا, نفسی خواہشات سے دور رکھا, پرسندہ نہیں کی تھی, میری سفارش بندے کے حق میں قبول ہوا ہے. پھر قرآن کہے گا اے اللہ میں نے رات کو اس کو نیند سے دور رکھا, یہ مجھے سنتا رہا یا پڑھتا رہا, میری تلاوت کرتا رہا. امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فیشفعانی, دونوں کی سفارش اللہ تعالیٰ قبول فرما کر بندے کی کامیابی کا سرٹیفکیٹ اس کے ہاتھ میں تھما دے گا. جب اس کے سینے ہاتھ میں نام اعمال کامیابی کا سرٹیفکیٹ دے دیا جائے گا تب کہے گا فیقول ہاؤم ربکم کی تاریا, لو یہ میرا نام اعمال ہے, اس کو پڑھ لو. انی زنتو انی غلامی حسابیا, مجھے دنیا میں پتہ تھا میں نے ایک رہ کر حساب سے ملنا ہے, میرا حساب ہونا ہے, تبھی میں نے زندگی میں اپنی صلاح کی, اپنی صلاح کی کوشش کرتا رہا, محنت کرتا رہا, اللہ کو راضی کرنے کی, اللہ کو خوش کرنے کی. ہاں ہم قرآن کی تاریا انی ضرورت انی مناقل حسابیا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا فہو فی عیشت راضیا فی جنت عالیا, یہ بڑی عمدہ پسندیدہ زندگی میں ہوگا, بلند و بالا باغ میں ہوگا. فی جنت عالیا تحفہا دانیا, اللہ اکبر, جس سے کچھ ہے, جس کے درخت کے باغات کے درخت اور ان کے میوے ان کے پھل لٹکے ہوئے ہوں گے, بڑی ہوں گے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آڈر ہوگا. کلو واشربوا حنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, جو تم نے دنیا میں محنت کی, کوشش کی, تلاش کی, اپنی اصلاح کی, قرآن کی تلاوت کی, روزے رکھے, گھی کے تیل کے اثر انجام دی, آج تم نیک کے بدلے میری رحمت تم پر ہوئی, جتنا چاہتے ہو ڈھاؤ سے چاہو کھا لو پی لو, کوئی روک ٹوک نہیں. تو فرمایا جب بندہ جنت میں چلا جائے گا اس وقت اللہ تعالیٰ چار قسم کے انعامات سے نوازے گا. اعلان کرنے والا اعلان کرے گا اے جنتی اور سن لو, دنیا میں اتنی بڑی پریشانی تھی, آج کوئی پریشانی نہیں, دنیا میں بیماریاں تھی, تکلیفیں تھی, مصیبتیں تھی, آج بیماری سے نجات پائی, یہاں ہمیشہ صحت مند رہو گے, نعمت میں رہو گے, اور یہاں کبھی بیمار نہیں ہو گے, اور یہاں کبھی پریشان نہیں ہو گے. تو اللہ کے بندو, اسی قرآن کو پڑھ کر صحابہ کرام نے اپنے لیے اپنے آپ کو جنت کا مستحق ٹھہرایا. قرآن پاک کی ایسی تلاوت کرتے اللہ اکبر کہ ان کی تلاوت سن کر امام الانبیاء علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے. میں اور آپ کی تلاوت کرتے ہیں, سنتے ہیں, لیکن غور نہیں کرتے, تدبر نہیں کرتے, دھیان نہیں دیتے, توجہ نہیں دیتے. امام الانبیاء علیہ السلام نے ایک شخص سے کہا, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, اے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میرا جی چاہتا ہے کہ میں تم سے تلاوت سے صحیح بخاری کی حدیث, امام البخاری پورا واقعہ روایت فرماتے ہیں رحمہ اللہ تعالیٰ, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے
امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا اے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرا جی چاہتا ہے میں اپنے علاوہ کسی اور سے تلاوت سنو، آج تم مجھے تلاوت سنو۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلاوت شروع کی، سورۃ النساء شروع کر لی، پڑھتے پڑھتے جب اس آیت المبارکہ پر پہنچے فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا۔ اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت قیامت کے دن آپ کی کیا حالت ہوگی جب ہم ہر امت سے ایک گواہ لیں گے اور تمام گواہوں پر آپ کو بطور گواہ پیش کریں گے، اس وقت آپ کی کیا حالت ہوگی؟ امام الانبیاء علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے قیامت کا یہ منظر آیا، آپ نے تلاوت غور سے توجہ سے سنی، اللہ اکبر، آپ کی آنکھوں سے زارو قدر آنسو جاری ہو گئے۔ امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا، اشارہ کیا، بول نہیں سکتے تھے رونے کی وجہ سے، اشارہ فرمایا اے عبداللہ بس کرو، بس کر، بس اتنا ہی کام۔ اللہ اکبر، خود صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب خود تلاوت کرتے ہیں زارو قدر رونا شروع کر دیتے ہیں، اگر ایسی تلاوت میں کروں، اگر ایسی تلاوت اب کی جا رہی میں سنوں، میرے روتے کھڑے ہو جائے تلاوت سن کر، تلاوت کر کے، یقین جانا یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے بارے میں کون نہیں واقف ہے؟ تمام کے تمام صحابہ میں سب سے اعلیٰ، سب سے ارفع، سب سے بہتر، سب سے افضل، پوری امت کے افضل ترین شخص کے بارے میں امام البخاری رحمہ اللہ حدیث روایت کرواتے ہیں، امی سیدہ طاہرہ طاہرہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں، وکان ابو بکر رجلا بہتان لا یملک الیہ اذا قرأ القرآن۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ روتے رہتے اللہ کے ڈر، اللہ کے خوف کی وجہ سے، خاص کر جب قرآن پاک کی تلاوت کرتے اپنے آنکھوں پر کنٹرول نہیں کر سکتے، زار و قطار رونا شروع کر دیتے۔ قیامت کے حوال جو قرآن میں بیان ہوئے ہیں، صحابہ قوموں کے واقعات جو بیان ہوئے ہیں، یہ میں بھی پڑھتا ہوں، آپ بھی پڑھتے ہیں، لیکن وہ کیفیت ہماری نہیں بنتی جو صحابہ کی کیفیت تھی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن پڑھیں غور سے، دھیان سے، توجہ سے سمجھ کر۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان اسی قرآن کے بارے میں فرمایا، اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نے بہترین حدیث نازل کی ہے، کتاب متشابہن، یہ ایسی کتاب ہے جس کے مضمون ملتے جلتے ہیں، مثانیہ بار بار اس کتاب کے مضمون ریپیٹ ہو رہے ہیں، اللہ اس کا اور کیا تعارف ہے؟ فرمایا لوگوں سن لو، تخشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم، اس کتاب کے پڑھ کر، اس کتاب کے سمجھ کر، اس کتاب کے سن کر اہل ایمان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ، ان کے دل مائل ہو جاتے ہیں اللہ کے ذکر کی طرف، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں، یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں، جس قرآن کو پڑھتے ہیں، غور کرتے ہیں، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ کا خوف ان کے دل پر طاری ہو جاتا ہے۔ فرمایا الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، اہل ایمان وہ ہے جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، ان کے دل دہل جاتے ہیں۔ آئیے، یہ رمضان کا مقدس طہر مہینہ، اس کی آمد آمد ہے، ہم نے قرآن پڑھنا بھی ہے، سننا بھی ہے، اپنے جینے کا کیفیت کو چیک کریں، دیکھیں، غور کریں، قرآن سنتے وقت میری جینے کا کیفیت وہی بڑھتی ہے یا نہیں بڑھتی جو صحابہ کی تھی، جو امام الانبیاء علیہ السلام کی کیفیت تھی۔ تلاوت کرتے کرتے عبداللہ بن شقیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام ترمذی حدیث روایت فرماتے ہیں کہ امام الانبیاء علیہ السلام جب قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، لہو عزیز کعزیز المرجل من البکائی، آپ کے سینے سے رونے کی ایسی آواز آ رہی ہوتی جیسے ہنڈیا کے ابلنے کی آواز آئے۔ میں بھی قرآن پڑھتا ہوں، آپ بھی قرآن پڑھتے ہیں، لیکن یہ فرق جو ہے یہ کس لیے ہے؟ ہمیں غور کرنا ہوگا، سوچنا ہوگا، تدبر کرنا ہوگا۔ آج ہم اللہ کے اس قرآن کو پڑھنے کی کوشش کریں، سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی سو فیصد کوشش کریں۔ آخری بات کر کے بات ختم کرتا ہوں، جو اللہ کا بندہ جو قرآن پڑھا ہوا نہیں ہے، رک کر پڑھتا ہے، ٹھہر ٹھہر کے پڑھتا ہے، لیکن پڑھتا ضرور ہے، اور دوسرا قاری قرآن، حافظ قرآن، قرآن کا مہر، دونوں کی فضیلت کے بارے میں امام الانبیاء علیہ السلام کی صحیح بخاری کی حدیث
آپ علیہ السلام نے فرمایا جو قرآن کا ماہر ہے قاری ہے کل قیامت کے دن معزز مقرب مطہر فرشتوں کے پروٹوکول میں ہوگا اور بول رہا کہ بندہ وہ مومن قرآن پڑھتا ہے ٹھہر کر پڑھتا ہے قرآن پڑھنا اوپر بھاری ہے دشواری کے باعث ہے رک رک کر پڑھتا ہے لیکن پڑھتا ضرور ہے پڑھنے کی کوشش ضرور کرتا ہے مگر اس کے لیے دوہرا اجر ہے ایک قرآن پڑھنے کا اجر دوسرا اس کی محنت کا اجر آئیے یہ میزان ہمارے لیے خالی ہے آج ہی کوشش کریں اللہ کے کلام کو پڑھنے کی سمجھنے کی اس کے مطابق اپنی زندگی بنانے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ